السلام علیکم ناظرین، نادر اردو نیوز میں آپ کا استقبال ہے. چلیے جانتے ہیں آج کی خبر. مہاراشٹرا میں کرونا وائرس کے مصطبہ مریضوں میں اضافے کی وجہ سے حکومت بہت سارے اقدامات کر رہی ہے تاکہ مرض کی روک تھام ہو سکے، مرض کا پھیلاؤ نہ ہو. شہر ناندیڑ میں بھی 31 مارچ تک فنکشن ہال منگل کاریالے بند رکھنے کا فیصلہ لیا گیا ہے. فنکشن ہال بند ہونے کی وجہ سے ان تاریخوں میں جو شادیاں ولیمے تقاریب طے تھے انہیں پریشانی کا سامنا کرنا پڑا ہے. گزشتہ 3 دنوں کے دوران کچھ شادیاں گلی کوچوں میں، گھروں کے سامنے کھلے میدان میں کی گئی ہے، جس سے باراتیوں دعوتیوں کو بھی پریشانی ہوئی. ضلع انتظامیہ نے اسکواڈ بنایا ہے تاکہ کسی فنکشن ہال میں شادی بیاہ جیسی تقاریب نہ ہو. کرونا وائرس کی وجہ سے ہفتے واری بازار، مالز، سینما گھر، پی وی آر بھی بند کر دیے گئے ہیں. مساجد، مندر، گرودوارے میں بھی رش نہ ہو اس بات پر توجہ دینے کے لیے کہا گیا ہے. ہمارے ضلع و شہر ناندیڑ میں کرونا وائرس کے مریض نہیں ہے، لیکن ایوت محل اورنگ آباد میں مریض پائے جانے کی وجہ سے ہمارے ضلع میں سخت احتیاطی اقدامات کیے جا رہے ہیں.